لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا بالقاسم محمد سيد الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صلوات بر محمد وآل محمد صلوات. حضرت عالیہ کی بارگاہ سے اس حقیقت کا اعلان ہے، انسان کو بہترین انداز پر پیدا کیا گیا ہے، انسان کو بہترین انداز پر پیدا کیا گیا ہے۔ اور پھر کائنات کو سمجھنے کے لیے، کائنات کو اپنے تصرف میں لانے کے لیے، کائنات کو استعمال کرنے کے لیے رب کائنات کی طرف سے انسان کو نعمت رحمت سے نوازا ہے۔ اور عقل کی ہدایت کے لیے اس رحمان الرحیم کی طرف سے نبیوں اور اماموں کو بھیجا گیا۔ جہاں بھی عقل انسانی رک جاتی ہے، جہاں بھی عقل انسانی تھک جاتی ہے، وہیں سے نبی اور امام اپنے کام کو شروع کرتے ہیں۔ سلسلہ نبوت کو دیکھ لیں آپ، صلح حدیبیہ کے موقع پر جب ہمارے نبی، ہمارے حضور حضرت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ نے آپ کے پاس آنے کے بعد کہا، عبداللہ کے فرزند، آمنہ کے لال، ہم آپ سے صلح چاہتے ہیں۔ اور ہماری صلح کی خواہش کے ساتھ ساتھ ہماری چاہت یہ ہے کہ اس سال آپ بغیر حج کیے ہوئے واپس چلے جائیں۔ آنے والے سال میں ہم مکہ کو خالی کر دیں گے مسلمان کی۔ نبی نے کہا ہمیں منظور ہے۔ کفار مکہ نے کہا دوسری ہماری چاہت یہ ہے کہ جو بھی مسلمان ہماری قید میں آ جائے گا، ہماری گرفت میں آ جائے گا، ہمارے قبضے میں آ جائے گا، ہم اسے واپس نہیں کریں گے۔ نبی نے کہا ہمیں یہ بھی منظور ہے۔ پھر انہوں نے کہا تیسری ہماری چاہت یہ کہ ہمارا جو عزیز، ہمارا جو ساتھی مسلمانوں کے قبضے میں چلا جائے گا، مسلمانوں کی شرعی ذمہ داری ہوگی، مذہبی ذمہ داری ہوگی کہ ہمیں واپس کر دیں، ہمیں واپس لوٹا دیں ہمارے عزیز کو۔ نبی نے کہا ہمیں یہ بھی منظور۔
के रसूल हमें आपकी नबूवत में शक हो रहा है, आप अल्लाह के नबी हैं भी कि नहीं है, इसमें हमें शक हो रहा है। इसलिए कि आप इन काफिरों से जिन्हें हम बद्र में, रोज में, खंदक में शिकल दे चुके हैं, इनसे इतना दबकर सुनो कर रहे हैं आप। हमें तो शक हो चला है कि आप नबी हैं या नबी नहीं हैं। ये लश्कर इस्लाम का कौन सी भाई कह रहा था? ये लश्कर इस्लाम का वो सिपाही कह रहा था जिसकी पूरी जिंदगी का कारनामा ये रहा, न उसने किसी काफिर के जिस्म पर जख्म लगाया, न अपने बदन पर खराश करनी दी, न किसी काफिर को कत्ल किया, न अपने बदन पर कोई खराश आने दी। वो कह रहा था कि आप जिन्हें काफिरों को हम शिकस्त पे शिकस्त दे चुके हैं, उनसे आप दबकर शुरू कर रहे हैं। हमें तो आपकी नबूवत में शक हो रहा है। तो नबी ने क्या फरमाया था? जिसके तुम दबकर शुरू करना समझ रहे हो, अल्लाह उसी को फतेह मुबीन करार देगा। अल्लाह खुली हुई फतह करार देगा। उसने फिर मचल कर कहा, ये कैसी खुली हुई फतह है, ये कैसी फतेह मुबीन है? हमारा जो साथी इनकी कैद में चला जाएगा वापस नहीं करेंगे, इनका जो भी सिपाही हमारी गिरफ्त में आ जाएगा हमें वापस करना पड़ेगा। ये कैसी खुली हुई फतह हुई? नबी फरमाते कि अब यहाँ अपने इंसानी रुकी कि नहीं रुकी? मैंने क्या किया था, पूरी कायनात को समझने के लिए अल्लाह ने इंसान को अक्ल से नवाजा, अक्ल का दी, और अक्ल की हिदायत के लिए नबियों और इमामों को भेजा। अब यहाँ अक्ल इंसानी रुक रही है कि ये खुली हुई फतह कैसे हो सकती है? नबी ने कहा, सुनो, जो काफिर कैदी बनकर हमारे माशरे में जिंदगी गुजारेगा वो अपने अखलाक और किरदार से कुफ्र को फैलाएगा, जिसे वापस कर देना ही बेहतर है। और जो मुसलमान कैदी बनकर इनके दरमियान में जाएगा वो अपने अखलाक और किरदार से इस्लाम को फैलाएगा। यही मकसद नबूवत और रिसालत है। सलवात भेजते मोहम्मद वाले इंसानी रुकती है, वहीं से नबी अपने काम को शुरू करता है, और यही तारीख इमामत है। बादशाह वक्त हारून रशीद हज के लिए आया, बनी अब्बास का फरमा रवा, और सिलसिला बनी अब्बास में सबसे बड़ा बादशाह वो हज के लिए आया, और उसने ऐलान किया, जब तक मैं अरकान हज को अदा न करूं, मुझसे पहले कोई अरकान हज को अदा नहीं करे, सब रुके रहे। ये ऐलान करने के बाद उसने देखा कि नौजवान सैनी हरम में आया, जिसके चेहरे पर इबादत का जमाल भी था, इबादत का जलाल भी था, और उसने हर एक रुकने हज को हारून रशीद से पहले अदा किया। हारून रशीद को अपनी कमाई का एहसास हुआ कि मेरा मना करने के बावजूद जो है इसने मुझसे पहले अरकान हज को अदा किया। अरकान हज से फारिग होने के बाद हारून रशीद ने कहा, उस नौजवान को तलाश करो हाजियों के मजमे से, और जहां मिल जाए उसे मेरे सामने लाओ ताकि मैं उससे मालूम करूं उसने मेरे मना करने के बावजूद अरकान हज को मुझसे पहले क्यों अदा किया। सिपाही ने तलाश किया, देखा सैन हरम में एक मकाम पर वो नौजवान कमाल खुशबू खुशबू के साथ तिलावत कुरान करीम कर रहा। हारून रशीद की सिपाही ने जाने के बाद कहा, नौजवान तुम्हें बादशाह वक्त ने बुलाया, कुरान करीम की तिलावत करो, किए पूछिए। बादशाह ने बुलाया, सरबराह मुमलकत ने बुलाया, मुझे मंदिर नजरें उठाने के बाद कहा, मेरी कोई जरूरत बादशाह से वाबस्ता नहीं, अगर उसकी कोई गरज उससे वाबस्ता है तो वो मेरे पास आ जाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले
मुझसे कोई काम है तो वो मेरे पास आ जाए। नौजवान का जवाब पहुंचा। हारून रशीद आया। आने के बाद पहले नौजवान को सलाम किया और नौजवान को सलाम करने के बाद तो नौजवान, इजाजत है कि मैं तुम्हारे बराबर में बैठ जाऊं? नौजवान ने कहा, हारून रशीद, घर का मालिक मैं नहीं हूं, घर का मालिक वो है, उससे इजाजत लो। अगर मैं घर का मालिक होता तो मुझसे इजाजत लेते। और नौजवान, हमसे इस तरह गुफ्तगू करते हुए हमें ऐसा जवाब देते हो, तुम्हें डर महसूस नहीं हो रहा? जिस तरह हमें जवाब दे रहे हो और तुम्हें खौफ महसूस नहीं हो रहा? नौजवान ने कहा, हारून रशीद, हम अल्लाह के बंदे हैं, इताअत गुज़ार हैं, हम सिर्फ अल्लाह की नाफरमानी से लड़ते हैं, वरना किसी फिरौन की बरूनी को खातिर में नहीं लाते। हम सिर्फ अल्लाह की नाफरमानी से लड़ते हैं। अब यहाँ पर वो जुमला इरशाद याद कर लें, दोहरा लें। मासूम का इरशाद, जो अल्लाह से डरता है वो किसी से नहीं डरता, और जो अल्लाह से नहीं डरता वो किससे डरता है? सलवात भेजते हो मोहम्मद वाले मोहम्मद। कि बादशाह, हम सिर्फ अल्लाह की नाफरमानी से लड़ते हैं, वरना किसी की फिरौनियत को खातिर में नहीं लाते। हारून रशीद ने कहा, अच्छा, मैं तुमसे एक सवाल मालूम करना चाहता हूँ, कुछ मालूम करना चाहता हूँ, मेरे सवालों का जवाब दो। नौजवान ने कहा, पहले ये बताओ, ये जो मुझसे मालूम करना चाहते हो, ये मेरा इम्तिहान लेने के लिए मालूम कर रहे हो या अपने इल्म में इजाफा चाहते हो? तुम्हारे इल्म में इजाफा हो जाए इसलिए मुझसे मालूम कर रहे हो, या मेरा इम्तिहान लेना चाहते हो? पहले अपने मकसद को वादे करो। हारून रशीद ने घबरा कर कहा, मैं आपका इम्तिहान लेना नहीं चाहता कि आपके पास कितना इल्म है, मैं तो अपने इल्म में इजाफा चाहता हूँ, मेरे इल्म में इजाफा हो जाएगा आपके जवाब से। अगर इल्म में इजाफा चाहते हो इसलिए मुझसे मालूम किया है तो इस तरह बैठो जिस तरह शागिर्द अपने उस्ताद के सामने बैठता है। मोहम्मद वाले अब इसे फारसी ज़बान में मुहावरे में अंदाज कहा गया कि बादब सीखते हैं, बेअदब नहीं सीखते। मोहम्मद वाले कर बैठा, शागिर्दों की तरह बैठा। अब नौजवान ने कहा, मालूम करो, क्या मालूम करना चाहते हो, क्या सवाल है? तो नौजवान, इतना बता दो कि वाजे बातें शरीयत कितनी है। मेरा कोई बड़ा सवाल नहीं है, सिर्फ इतना बता दीजिए मुझे कि वाजे बातें शरीयत कितनी है। नौजवान ने कहा, वाजिब शरीयत मालूम करना चाहते हो तो सुनो, 1, 5, 17, 34, 12 में एक, पूरी जिंदगी में एक, ये कुल वाजिबात शरीयत है। हारून रशीद ने कहा, मैंने आपसे वाजिबात शरीयत मालूम की, आपने बता दिया 1 है, 5 है, 17 है, 34 है, 12 में एक, पूरी जिंदगी में। मैं समझा नहीं, मैं जवाब को समझ नहीं पाया। ये सिलसिला गुफ्तगू क्या है? कायनात को समझने के लिए इंसान को अक्ल दी गई और अक्ल की हिदायत के लिए नबियों और इमामों को भेजा गया। जहाँ अक्ल इंसानी रुक जाती है वहीं से नबी और इमाम अपने काम को शुरू करते हैं। उसने कहा, मैं आपके जवाब को समझा नहीं, तो अक्ल इंसानी रुकी। इमाम ने अपना पैगाम को शुरू किया कि तूने सवाल किया वाजिबात शरीयत कितनी है। मैंने कहा 1 वाजिब है, 5 वाजिब है, 17 वाजिब है, 34 वाजिब है, 12 में एक, पूरी ज़िंदगी में। तो सुन, मुसलमान बनने के लिए अल्लाह को एक मानना वाजिब, अल्लाह को एक मानने के बाद 5 वक्त की नमाजें हर मुसलमान पर वाजिब। मैंने कहा 17 वाजिब, 5 वक्त की 17 रकतें हैं जो हर मुसलमान पर वाजिब। मैंने कहा 34 वाजिब, 17 रकतों के 2-2 सजदे हैं जो हर मुसलमान पर वाजिब।
میں نے کہا 12 میں ایک واجب، سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں، ایک مہینے کے روزے ہر مسلمان پر واجب۔ میں نے کہا پوری زندگی میں ایک واجب، یہ حج ہے جو پوری زندگی میں ایک مرتبہ واجب ہوتا ہے۔ صلوات بھیجتے محمد والے محمد۔ جواب سننے کے بعد ہارون رشید نے کہا یہ نوجوان ہے کون؟ جواب پانے کے بعد ہارون رشید نے معلوم کیا کہ یہ نوجوان ہے کون؟ تو کچھ سچے صاحب ایمان نے کہا، جو وہاں صاحب ہارون رشید نے کہا یہ نوجوان ہے کون؟ ایک سچے صاحب ایمان نے کہا ہارون رشید تیرے حج کرنے پر افسوس ہے، ارے کعبے کو جانتا ہے، وارث کعبہ کو نہیں پہچانتا، یہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہے۔ یہ سننے کے بعد روح بدلا، کہا آپ ہی موسیٰ کاظم ہیں؟ الحمدللہ۔ آپ ہی جعفر صادق کے فرزند ہیں؟ اللہ کا شکر ہے میں انہی کا فرزند ہوں۔ کہا تو موسیٰ کاظم مجھے تو میرے سپاہیوں نے مجھے یہ بھی بتایا تھا کہ آپ میرے خلاف انقلاب لانے کے لیے اپنے ہاتھوں پر مسلمانوں سے چھپ چھپ کر بیعت لے رہے ہیں تاکہ میرے خلاف انقلاب برپا کر دیں۔ امام نے مسکرا کر کہا ہمیں اعلانیہ بیعت لینے سے کتنے روکا ہے جو چھپ کر بیعت لیں گے؟ تو کہہ رہا ہے کہ میں چھپ کر بیعت لے رہا ہوں، تو ہمیں اعلانیہ بیعت لینے سے کتنے روکا ہے جو چھپ کر بیعت لیں گے؟ اس نے کہا آپ کو بیعت لینے کا حاصل نہیں ہے مسلمانوں سے، اس لیے کہ آپ بادشاہ وقت نہیں ہیں، مجھے بیعت لینے کا حاصل ہے، میں سربراہ مملکت ہوں، آپ بادشاہ وقت نہیں ہیں، آپ کو بیعت لینے کا حاصل نہیں ہے۔ امام نے کہا سنو ہارون رشید، تم انسانوں کے بادشاہ ہو، ہم کائنات کے امام ہیں۔ تم انسانوں کے بادشاہ ہو، ہم کائنات کے امام ہیں، اور اپنے اور ہمارے اقتدار کے فرق کو سمجھو۔ اگر تم اقتدار سے ہٹ جاؤ تو انسان امن و سکون کی سانسیں لینے لگے، اور اگر ہمارا وجود کائنات میں نہ رہے تو قیامت آ جائے۔ صلوات بھیجتے محمد والے محمد کے پر۔ یہاں لاجواب ہوا، پھر رخ بدلا، کا موسیٰ کاظم آپ ابو طالب کی نسل سے ہیں، وہ بھی پیغمبر کے چچا تھے، ہم عباس کی ذریت سے ہیں، وہ بھی پیغمبر کے چچا تھے۔ یہ بنی عباس کا سلسلہ بنتا تھا، نبی کریم کے ایک چچا کا نام جو ہے عباس، اس کے سلسلے نسل کو بنی عباس کہا جاتا۔ تو پھر اس نے کہا موسیٰ کاظم آپ ابو طالب کی نسل سے ہیں، وہ بھی پیغمبر کے چچا، ہم عباس کی نسل سے ہیں، وہ بھی پیغمبر کے چچا، رشتے کے اعتبار سے ہم دونوں برابر ہیں، آپ میں ہم میں کوئی فرق نہیں ہے۔ ہم نے کہا ہارون رشید جتنا تیرے اور ہمارے کردار میں فرق ہے، جتنا تیرا میرے اقتدار میں فرق ہے، اتنا ہی تیرے اور میرے رشتے میں فرق ہے۔ رشتے میں بھی فرق ہے، برابری نہیں ہے۔ کیا رشتے میں فرق کیسے ہے؟ آپ ابو طالب کی نسل سے ہیں، وہ بھی پیغمبر کے چچا، ہم عباس کی ذریت سے ہیں، وہ بھی پیغمبر کے چچا، رشتے میں فرق کیسے ہو گیا؟ امام نے کہا رشتے کے فرق کو سمجھنا چاہتے ہو تو اس طرح سمجھو، ذرا یہ بتاؤ ہارون رشید، اگر ہمارے جد رسول کریم اعجاز نبوت و رسالت کے ذریعے اس وقت تیرے پاس آ جائیں اور آنے کے بعد کہیں کہ ہارون رشید میں تیری بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، بتا نبی کے سوال کو رد کرے گا کہ پورا کرے گا؟ اپنی بیٹی نبی کی ذریت میں دے گا کہ نہیں دے گا؟ کہا اگر رسولوں کا سردار مجھ سے بیٹی کا سوال کرے اپنی ذریت کے لیے تو پہلی فرصت میں اپنی بیٹی نبی کی ذریت میں دینے کے بعد عرب اور عجم کے اندر فخر محسوس کروں گا کہ میری بیٹی سید المرسلین کی زوجہ ہے۔ سننے کی لذت محسوس نہیں فرمائی آپ، اپنی بیٹی کو نبی کی ذریت میں دینے کے بعد پوری کائنات میں فخر کروں گا کہ میری بیٹی سید المرسلین کی زوجہ ہے۔
یعنی بیٹی نبی کی زوجیت میں دینے کو تیار تھا، لیکن بربنا خلوص نہیں بلکہ بے فضیلت با فضیلت بننا چاہتا تھا۔ صلوات ملتے محمد والے محمد۔ یہ اب ایک جملہ سماعت فرما لیں، وہ بھی حدیث کا جملہ ہے۔ امام سجاد نے فرمایا ایک مقام پر، ہمارے اور عام انسانوں کے فرق کو اس طرح سمجھو کہ آپ انسانوں میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ کاش میں ان میں سے ہوتا، لیکن ہمیں کس کی اس سے چاہت نہیں ہوتی کہ کاش ہم ان میں سے ہوتے۔ صلوات ملتے محمد والے محمد۔ ایک چاہتا ہے کہ کاش میں اس میں ہوتا۔ امام نے کہا اور ہارون رشید نے سننے کے بعد کہا بس تیرے اور ہمارے رشتے میں یہی فرق ہے، نبی اس سے بیٹی کا سوال کر سکتے ہیں اپنی زوجیت کے لیے، لیکن ہم سے بیٹی کا سوال اپنی زوجیت کے لیے نہیں کر سکتے۔ ہماری بیٹیاں پیغمبر کی بیٹیاں ہیں، ہمارے بیٹے پیغمبر کے بیٹے ہیں۔ صلوات بھیجتے محمد والے محمد۔ کتنا نمایاں فرق ہے، کسی نے معلوم کیا۔ اب یہاں بھی وہی کہ جہاں عقل انسانی رکی وہاں سے امام اپنا کام شروع کرتا ہے۔ ایک شخص نے آنے کے بعد مولا کائنات سے سوال کیا، میرے مولا، میرے آقا، میرے امام، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا مرتبہ زیادہ ہے یا نبی خدا جناب عیسیٰ کا مرتبہ زیادہ؟ کس سے سوال ہو رہا ہے؟ یہ ولی خدا سے، کائنات کے امام سے، علی مرتضیٰ سے۔ مولا یہ بتائیں آپ کا مرتبہ زیادہ ہے جناب عیسیٰ کا؟ امام نے فرمایا ہمارا مرتبہ زیادہ ہے۔ کیا مولا دلیل کیا ہے، ثبوت کیا ہے کہ آپ کا مرتبہ عیسیٰ سے زیادہ ہے؟ کیا ثبوت تو بہت سامنے کا، ثبوت اگر چاہتا تو بہت سامنے کا اگر فکر کرے۔ جب ولادت عیسیٰ کا وقت آیا تو مریم بیت المقدس کی طرف بڑھی، جواب آیا مریم یہ عبادت خانہ ہے، ذبح خانہ نہیں ہے۔ اور جب ہماری ولادت کا وقت آیا تو نئے در کے ذریعے ہماری ماں کو کعبے کے اندر بلایا گیا۔ صلوات ملتے محمد والے میرے مولا اسی دیر میں بتا دیں کہ آپ کا مرتبہ زیادہ ہے، نبی خدا جناب موسیٰ کا مرتبہ زیادہ ہے۔ کلیم اللہ موسیٰ کا مرتبہ زیادہ ہے آپ کا، عیسیٰ سے آپ کا مرتبہ بلند ہے، تو مجھ پر واضح ہوگی، آپ نے دلیل دے دی۔ لیکن یہ اور بتا دیں کہ موسیٰ سے زیادہ بلند ہیں آپ، یا موسیٰ کا درجہ آپ سے بلند ہے؟ کہ ہمارا مرتبہ موسیٰ سے زیادہ۔ اب مولا اس کی دلیل کیا ہے؟ کہ اس کا دلیل بھی بہت سامنے کی ہے۔ جب اللہ نے موسیٰ کو حکم دیا، موسیٰ فرعون سرکش ہو گیا ہے، باغی ہو گیا ہے، گستاخ ہو گیا ہے، اسے جا کر دعوت حق دو، تو موسیٰ نے کہا تھا پروردگار یہ موسیٰ کا ایک آدمی میرے ہاتھ سے مارا گیا ہے، مجھے تنہا جاتے ہوئے ڈر محسوس ہوتا ہے فرعون کے پاس، میرے بھائی ہارون کو میرے ساتھ ساتھ بھیج دے تاکہ ہم دونوں جانے کے بعد دعوت حق دیں۔ یہ ہیبت موسیٰ کہ تنہا جاتے ہوئے خوف محسوس کیا، اور یہ ہماری بے خوفی ہے۔ جب رسول نے سورہ برات کی تبلیغ کے لیے بھیجا تو مکے کے سینکڑوں میں آدمی میری تلوار سے لقمہ اجل بن چکے تھے، لیکن میں نے تنہا جانے کے بعد تبلیغ کی ہے۔ صلوات بھیجتے محمد والے مجھے واضح ہو گیا کہ آپ کا مرتبہ موسیٰ سے زیادہ ہے، لیکن یہ اور بتا دیں ابراہیم کا مرتبہ زیادہ ہے خلیل خدا کا، یہ آپ کا ہمارا مرتبہ زیادہ ہے خلیل خدا سے۔ کا مولا اس کا ثبوت کیا ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ کیا اس کی دلیل یہ ہے کہ جب ابراہیم نے خلیل خدا نے ایک مردے کو ایسے مقام پر دیکھا جس کے بدن کا آدھا حصہ پانی میں تھا، آدھا حصہ خشکی میں تھا، جو بدن کا حصہ پانی میں تھا اسے پانی کے کیڑے کھا رہے تھے، جو خشکی میں تھا اسے خشکی کے کیڑے کھا رہے تھے۔ تو ابراہیم نے دست دعا بلند کرنے کا بات کہا تھا پروردگار جس کا جسم اس طرح تقسیم ہو گیا ہے تو اسے زندہ کیسے کرے گا؟
یہ ابراہیم کا ایمان بالغیب تھا اور یہ ہمارا ایمان بالغیب ہے کہ ہمارے سامنے سے غیب کے پردے ہٹا دیے جائیں تو اب ایمان و یقین میں زیادتی کی گنجائش نہیں ہے. سلمان بھیجتے محمد والے محمد مولا اتنا اور بتا دیں کہ نبی خدا جناب نوح کا مرتبہ زیادہ ہے کہ آپ کا مرتبہ زیادہ ہے. آپ نے فرمایا ہمارا مرتبہ زیادہ ہے. کہ مولا اس کی دلیل کیا ہے؟ کہ اس کی دلیل یہ ہے کہ جب نوح کی امت نے نوح کو زیادہ پریشان کیا، زیادہ ستایا، زیادہ تکلیفیں پہنچائیں تو نوح نے دستے دعا بلند کر دیا، پروردگار ہوئے زمین پر کسی کافر کو زندہ مت چھوڑو، انہیں سب کو ختم کر دے. اور یہ ہمارا سبب تھا کہ نبی کے بعد ہمارے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا اور ہم نے امت نبی کے لیے بد دعا نہیں کی. صلوات بھیجتے محمد والے محمد کے مولا بس اتنا اور بتا دیں کہ جناب آدم کا مرتبہ زیادہ ہے، آپ کا مرتبہ زیادہ ہے. ابو البشر آدم کا مرتبہ زیادہ ہے کہ آپ کا ہے؟ کہ ہمارا مرتبہ زیادہ ہے. تو مولا اس کی دلیل کیا ہے؟ دو دلیلیں ہیں. پہلی دلیل یہ ہے کہ آدم کو مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، ہمیں نوح سے خلق کیا گیا. اور دوسری دلیل یہ ہے کہ آدم کو ایک بار فرشتوں نے سجدہ تعظیمی کیا، بس ایک بار. آدم کو فرشتوں نے ایک بار سجدہ تعظیمی کیا. اور یہ ہم آل محمد کا مرتبہ ہے کہ اللہ جب سے کائنات کو بنایا ہے، جب سے اور جب تک کائنات رہے گی، پروردگار خود ہم پر درود و سلام بھیج رہا ہے. صلوات بھیجتے محمد والے محمد. تو آدم کی ایک مرتبہ تعظیم کا مظاہرہ ہوا اور ہمارے روز تعظیم کا مظاہرہ مسلمان کر رہے ہیں. صلوات بھیجتے محمد والے محمد. جہاں نبی اور اہل بیت نبی کی عظمت اور مرتبہ بے مثال لاسانی، وہاں ان کے مسائل بھی بے مثال. اولاد رسول کو کس طرح ستایا گیا، مسائل کو مربوط کر رہا ہوں عزیزوں میں. اولاد رسول کو کس طرح ستایا گیا بعد رسول. کہ منصور زبانفی نے اپنے دور اقتدار میں پورے حسنی سادات کو، ہر ایک حسنی سید کو قید بنا کر اپنے قید خانے میں رکھا تھا. ہر ایک حسنی سید نسل امام حسن کا ہر ایک فرزند اس کے قید میں تھا. اسے بغاوت کا اندازہ خوف تھا اور ایسے قید خانے میں رکھا تھا ان سادات کرام کو جس میں قیدیوں کا پتہ نہیں چلتا تھا کہ دن کب آیا ہے، رات کب آئی ہے. ایسا تاریخ قید خانہ، اس میں ہر ایک حسنی سید قید کے عالم میں تھا. قیدیوں کو پتہ نہیں چلتا تھا سورج کب نکلا ہے، سورج نے کب غروب کیا. ایک روز قید خانے کا دروازہ کھلا، اس سپاہی قید خانے میں داخل ہوئے جن کے ہاتھوں میں تشت تھا اور آنے کے بعد کہا میں جملہ آ گیا ہے تو میں دوہراتا چلوں. وہ قید خانہ جس میں قیدیوں کو سورج کے طلوع و غروب کو پتہ نہیں چلتا تھا، رات میں تمیز نہیں ہوتی تھی، لیکن تاریخ لکھتے کہ ہر امام زادے نے، ہر ایک سید زادے نے اپنی ہر نماز واجب کو اس کے اول وقت پر ادا کیا. یہ تو سادات کی جہاں عظمت ہے وہاں سادات کی ذمہ داری بھی ہے، کردار بھی ہے. اس کردار کو بھی محفوظ رکھیں. ہر ایک امام زادے نے، سید زادے نے، حسنی سید نے اپنی ہر نماز واجب کو اس کے اول وقت پر ادا کیا. نماز صبح اول وقت پر، نماز ظہرین اول وقت پر، نماز مغربین اول وقت پر. اور جب کسی نے معلوم کیا جن قیدیوں کو سورج کے نکلنے کا، سورج کے غروب ہونے کا پتہ نہیں چلتا تھا، وہ نماز کے اول وقت کو کیسے معلوم کرتے تھے کہ نماز صبح کا اول وقت آ گیا، نماز مغربین کا اول وقت آ گیا، نماز ظہرین کا اول وقت آ گیا. کیسے معلوم کرتے تھے یہ؟ انہیں تو یہی پتہ نہیں تھا کہ سورج کب نکل آیا، کب غروب کر گیا. تو بتانے والوں نے بتایا ان قیدیوں میں، ان سادات کرام میں جو قرآن کریم جنہیں حفظ تھا
वो मुसलसल एक के बाद एक कुरान करीम की तिलावत करते थे। कहते हैं देख कर पढ़ने की बात नहीं हो रही, जिन्हें कुरान करीम, तो कुरान करीम की हिफ्ज़ की नेमत किसी और की नहीं थी, हमारे घर का खजाना था। सलवात मिलते मोहम्मद वाले मोहम्मद। और हमारे शायर और हमारे ज़ाकिर जो हैं यहाँ पर जुमला कहते हैं, जबकि ये देखिए ये घर की हिफ्ज़ जो था, कुरान करीम की हिफ्ज़ जो था, ये सादात के शियों के घर की ये चीज़ थी जो दूसरों के खेमे में पहुँच गई और हमें एहसास तक नहीं। आज हमारा ज़ाकिर और हमारा शायर हमारे मजमे के सामने आने के बाद कभी कभी जब मजमा जो है जोश के अंदर नारे लगाता है तो हमारा शायर हमारा ज़ाकिर कहता है कि अल्लाह का शुक्र है हमारे यहाँ नारों के हाफिज होते हैं, पारों के हाफिज नहीं होते। सब हाफिज मोहम्मद वाले इतनी खूबसूरती के साथ धोखा दिया जा रहा है। सलवात मिलते मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो कैदखाने का दरवाजा खुला। मैं ऐसा कर रहा था कि मुसलसल कुरान करीम की तिलावत करते थे ये सादात, और इससे अंदाजा करते हैं कि अगर यहाँ से यहाँ तक कितनी आयतों को पढ़ लिया जाएगा तो इतना वक्त आ जाएगा। इससे वक्त नमाज के वक्त को मालूम करते हैं, अगर इतनी आयत को हम पढ़ लेंगे तो इतना वक्त आ जाएगा, इससे वक्त नमाज को मालूम करते हैं। एक रोज कैदखाने का दरवाजा खुला तो सिपाही अपने हाथों में तख्त लिए हुए अंदर दाखिल हुए और मालूम किया कैदियों औलाद रसूल उनमें से अब्दुल्ला महज किसका नाम है? कौन सैयद है जिसका नाम अब्दुल्ला महज है? किसी ने इशारा किया ये बुजुर्ग जो मसरूफ़ नमाज हैं, मसरूफ़ तिलावत हैं, मसरूफ़ तस्बीह हैं, यही अब्दुल्ला महज है। बुजुर्ग की तरफ इशारा किया। वो सिपाही आगे बढ़े, अब्दुल्ला के करीब पहुंचे। अब्दुल्ला महज के जो ज़ईफ़ थे, तख्त को रखने के बाद कहा अब्दुल्ला महज अपनी तिलावत को, अपने जिक्र को रोको और देखो बादशाह की तरफ से तुम्हारे लिए कितना कीमती तोहफा भेजा गया। अब्दुल्ला ने कुछ देर के बाद अपने जिक्र को रोका तो मुतवक्किल मंसूर के सिपाहियों ने फिर कहा अब्दुल्ला तख्त की तरफ देखो, कितना कीमती तोहफा तुम्हारे लिए जो बादशाह की तरफ से भेजा गया। ये कहकर तख्त से कपड़ा हटाया तो देखा तख्त में लालो याकूत नहीं है बल्कि दो बेटों के कटे हुए सर रखे, दो बेटों के कटे हुए सर रखे हुए। अब्दुल्ला ने बेटों को सरों को देखा। ज़ईफ़ बाप ने कांपते हुए हाथों से दोनों सरों को उठाया, अपने चेहरे के सामने लेकर आए और दोनों बेटों के चेहरों को देखने के बाद कहा शाबाश मेरे बेटो, तुमने शाने मर्दाना के साथ अपनी ज़िंदगी अल्लाह के हवाले करने के बाद सादात के सर को ऊंचा कर दिया। मैं तुमसे खुश हूँ। लायक औलाद अपने माँ बाप के नाम को इसी तरह ऊंचा करती। लेकिन ये कहने के बाद अब्दुल्ला कुछ देर के बाद खामोश हुए और आवाज़ बंद हुई और कैदियों की आवाज़ बुलंद हुई, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं कहूँगा अब्दुल्ला बड़े हौसले का मुजाहरा किया, बड़ी हिम्मत का मुजाहरा किया। बेटों के सरों को देखने के बाद आपने गरेबान को ताक नहीं किया, आपने सर के बाल नहीं बिखराए, लेकिन इतना सदमा हुआ कि रूह जिस्म में न रह सकी, रूह परवाज कर गई। बस यही फर्क है दूसरों में और करबला वालों में। दो बेटों के सरों को देखने के बाद आप जिंदा नहीं रह सके, लेकिन जरा हुसैन की हिम्मत का मुजाहरा करा। एक ही दिन में 71 लाशों को देखा, 71 सरों को देखा और हर एक के सराहने पहुंचे, हर एक की लाशें को मैयत को लेकर आए और कैसे कैसे अजीजों के लाशों को उठाया, बेटों के लाशें, भांजों के लाशें, अजीजों के लाशें, शबीए रसूल अली अकबर का लाशा। एक बाप के दिल में बेटे की कैसी मोहब्बत होती है।
एक बाप को अपने बेटे से कितनी मोहब्बत होती है और एक बाप का दिल बेटे की मौत पर कैसा हो जाता। अली अकबर की मंजिल तो उठाई हुसैन ने, लेकिन इसको भी वादा कर दिया कि एक बाप के दिल में बेटे की कैसी मोहब्बत होती है। तो मेरे लाल तेरे मरने ने मेरी आंखों की बीनाई साहब तो बताओ, जब हुसैन के ऊपर अली अकबर के गम का शहादत का इतना हुआ तो पालने वाली माँ उम्मे लैला ने अपने बेटे का गम को किस तरह मनाया होगा। इस तरह मनाया कि उम्मे लैला कैसे आजाद होने के बाद जब मदीने में आ गई और माह मुबारक रमजान आया, माह मुबारक रमजान आने के बाद ईद का चांद नमूदार हुआ, ईद का चांद देने के बाद मदीने के अंदर खुशियां मनाई जा रही थी और फातिमा ज़हरा के घर में सफ़े मातम बिछाए जा रहे थे। मदीने के अंदर मदीने वाले खुशियां मना रहे थे और फातिमा ज़हरा के घर में उसकी औलाद सफ़े मातम बिछा रही थी। हर एक बीवी को अपना अपना अजीज याद आ रहा था। उसी वक्त कुछ वक्त गुजरा तो जनाब ज़ैनब ने देखा कि उम्मे लैला कभी इस तरह से न रोई जिस तरह से आज हो गई। आगे पहुंची, कहा मेरी साबरा भाभी, करबला में तेरा जवान लाल मारा गया, करबला में तेरे वाली और वारिस का सर कलम हुआ। उम्मे लैला शहादत हुसैन की बात कहनी बनाई गई, करबला से कूफा, कूफा से शाम खिलाई गई, लेकिन मैंने किस तरह कभी तुम्हें रोते हुए नहीं देखा टूटा जितना आज रो रही हो, जबकि रोज़े ईद है। आज कौन सा करबला का गम याद आ गया। बस मसाइल का पर जुमला है, जितना एहसास कर सकती कर ले। ये सैयदा ज़ैनब ने कहा मेरी साबरा भाभी, आज करबला का कौन सा गम याद आ गया तो उस तरह टूट कर रो रही है। बस उम्मे लैला ने भीगी हुई आंखें उठाई, ज़ैनब के चेहरे पर नजरें मंजूर और कहा मजलूमा माँ की मजलूमा बेटी, मजलूमा माँ की मजलूमा बेटी। अभी कुछ देर पहले अकबर के दो दोस्त आए और आने के बाद कहते हमें तो अपने अली अकबर याद आ रहा। ज़ैनब सोचो, जब लड़ो